अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं हूँ अमानुल्लाह खान, आपके प्रोग्राम अक्स के साथ। आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, 22 अगस्त का तहरीके इंसाफ का जलसा जो इस्लामाबाद के करीब तरनौल में होना था, पीटीआई के ज़राए के मुताबिक उसे चेयरमैन के हुक्म पर मनसूख कर दिया गया। वो जलसा अब 8 सितंबर को किया जाएगा। देखें, इस जलसे की तैयारियां पीटीआई के कारकुनों ने, ज़िले की क़यादत, तहसील क़यादत, पूरे पाकिस्तान के लोगों ने काफ़ी अरसे से कर रहे थे, क्योंकि जब से तहरीक इंसाफ के मामलात बहुत सारे सबोताज हुए हैं और क़यादत जो है बिखरी हुई है, तो ये पहला मौका था कि जिसके अंदर पूरी क़यादत को और कारकुनों को इकट्ठा करना था। इस जलसे के बड़े बुलंद दावे किए गए थे और उन दावों में जो सबसे आगे थे वो वज़ीर आला सरहद थे, अली अमीन गंडापुर साहब। उन्होंने इस जलसे को अपनी इज्जत और अना का मसला बना लिया था। उनके टीवी पे आने वाले बयानात के मुताबिक वो वहां से एक बहुत बड़े जुलूस की क़यादत करते हुए वहां पहुंचेंगे और आखिरी इतलात तक था कि उन्होंने सर पे कफन बांध लिया है और वो निकल पड़े हैं। लेकिन चंद ही घंटों में हर चीज की काया पलट गई कि एक नई स्टोरी और कहानी सामने आ गई कि चेयरमैन के हुक्म पर 22 अगस्त का जलसा मनसूख कर दिया गया है, जबकि इतलात के मुताबिक चेयरमैन साहब के इल्म में भी नहीं कि यह मनसूख क्यों हुआ और किसने किया। ये सारी कहानी और स्टोरियां हैं जो चल रही हैं अभी तक। कहानी के मुताबिक क़यादत के चंद लोग, गौहर अली खान और एक नए भारत लीडर सूबा सरहद के, उनके साथ थे और 7:30 बजे जेल में मुलाकात होती है और मुलाकात के बाद ऐलान किया जाता है कि जलसा मनसूख कर दिया गया। और इस ऐलान के बाद तहरीक इंसाफ के कारकुनों पे जो बम गिरा है वो कारकुन जानते हैं, जिन्होंने लाखों करोड़ों रुपए लगा के पूरे पाकिस्तान से बसें तैयार कर रखी थी, खाने के इंतजामात थे, सफरी मामलात थे, बहुत कुछ था और काफी दिनों से वो इन तैयारियों में थे। लेकिन उनकी मशावरत के बगैर ये फैसला किसने किया, क्यों किया? क्या ये तहरीक इंसाफ के खिलाफ एक बहुत बड़ी साजिश थी? ये सवाल इस वक्त सरेआम लोगों में पूछे जा रहे हैं। यानी खुद तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं वो सोशल मीडिया में ये सवालात उठा रहे हैं कि इतनी बड़ी साजिश किसने की है, कौन है कि दरिया के किनारे पे पहुंच गए और प्यासे हैं। ये पानी किसने छीना है उनसे? दोस्तों, अब तक जितने भी तज्जिये हो रहे हैं, जो कुछ हो रहा है, कहा जाता है कि जेल में जो शेड्यूल है मुलाकात का, वो कोई भी हो उस शेड्यूल के बगैर मुलाकात नहीं कर सकता। लेकिन अली अमीन गंडापुर साहब जो कफन बांध के निकले थे और उन्होंने ही इस सारे मामले को सबोताज किया है। कहने वाले ये कह रहे हैं कि पीटीआई के खिलाफ एस्टेब्लिशमेंट की जो एक साजिश तैयार हुई थी और उसके तमाम मोहरे जो थे वो तहरीक इंसाफ की क़यादत में मौजूद थे।
جنہوں نے تحریک انصاف کے چیئرمین کے ساتھ وفاداری نہیں نبھائی. ہر کسی نے اپنی اپنی کہانی جا کے جیل میں سنائی اور انہیں خوفزدہ کیا اور انہیں ڈرایا گیا کہ اگر یہ ہوا تو یہ ہو جائے گا. یعنی انہوں نے تحریک انصاف کی زبان اور بولی نہیں بولی، وہ اسٹیبلشمنٹ کی زبان بولتے رہے. دیکھیں، یہ پارٹیوں میں ہوتا رہتا ہے. اقتدار اللہ کا ہے، رب کا ہے. عمران خان کو اب بھی سمجھ جانا چاہیے کہ اقتدار کی خواہش تو کی جا سکتی ہے، لیکن اقتدار ایسے ملتا نہیں ہے. ملا تھا تو آپ نے اقتدار کے ساتھ انصاف نہیں کیا، اور آج جیل میں بیٹھ کر آپ اپنے ساتھ اور اپنے ساتھیوں کے ساتھ انصاف نہیں کر رہے. لوگوں سے پوچھو جن کے بچے، باپ، بہن، بھائی جیلوں میں سڑ رہے ہیں. آپ کو اپنے کارکنوں کی خاطر، اپنی قیادت کی خاطر کوئی سیف راستہ نکالنا تھا، لیکن نہیں. خان صاحب اب سیف راستہ نکل آیا. آپ کی قیادت میں ہی سے اسٹیبلشمنٹ نے چند لوگوں کو چن لیا، اور یہ ہوا ہے، ہر دور میں ہوا ہے. آپ کے ساتھ ہاتھ ہو گیا ہے. 8 سپتمبر کا جلسہ بھی نہیں ہوگا. یہ آپ کی سوچ ہے جو آپ لوگوں کو دے رہے ہیں، لیکن 8 سپتمبر کا جلسہ نہیں ہوگا. اب یہ جو حکومت ہے موجودہ، جن کے ووٹ ہیں یا نہیں، یا 47 اور 45 میں ہے، یہ 5 سال چلے گی. یہ بڑوں نے سوچ لیا ہے، اور آپ کی سوچ کے دروازے بند ہو چکے ہیں. دیکھیں، سیاستدان اپنے ہمسائے سے بھی سبق نہیں سیکھتے. جن پارٹیوں نے جو کردار پچھلے دور میں کیے انہیں بھی نہیں دیکھتے. آج ایم کیو ایم کہاں ہے؟ کہاں ہے الطاف حسین؟ آپ الطاف حسین سے بڑے لیڈر نہیں تھے. ایک آواز پہ کراچی بند ہوتا تھا اور دنیا میں تہلکہ مچ جاتا تھا. کہیں بوری بند لاشوں کی باتیں ہوتی تھی، کہیں کچھ ہوتا تھا. بڑی پاور میں تھے وہ لوگ. انہیں بھی لوگوں نے بہت سمجھایا کہ اسٹیٹ سے جھگڑا نہیں کرتے، اسٹیٹ کے ساتھ چلتے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کو ساتھ لے کے چلتے ہیں ملک اور قوم کے لیے. لیکن خان صاحب آپ کی بات سمجھ میں نہیں آئی، اور اب جو حالات پیدا ہوئے ہیں آپ کو سمجھ میں آ جانی چاہیے. اب تو 2 آپ کے گھر کے لوگ بھی آپس میں آمنے سامنے آ گئے ہیں، بشرا بی بی اور علیمہ خان. یہ کس چیز کی جنگ ہے ان کے درمیان؟ یہ آنے والا وقت بتائے گا. لیکن اطلاعات کے مطابق پی ٹی آئی کا چیپٹر بند ہو چکا ہے. اس میں 22 اگست کی جو سازش ہوئی ہے جلسہ منسوخ کرنے کی، اس میں آپ کے کارکن آپ دیدہ ہیں، پریشان ہیں کہ یہ اتنی بڑی سازش کس نے کی ہے، کون لوگ ہیں. مایوس ہیں آپ کے کارکن. اب ان کو اپنی جگہ پہ آتے وقت لگے گا، اور اس آنے والے وقت تک سارا وقت گزر چکا ہوگا. دیکھیں خان صاحب، آپ جیل میں بیٹھے ہیں، آپ کو کچھ پتا نہیں. آپ کے ساتھ آپ کی قیادت نے جھوٹ بولا ہے. جو گیا ہے اس نے اپنی زبان بولی ہے، اور آپ کی تحریک انصاف کو بحیر عرب میں غرق کر دیا آپ کی قیادت نے. آپ نے بہت محنت کی تھی، لیکن آپ نے سوچ سے کام نہیں لیا. اب اگر کوئی راستہ ہے تو وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ آپ کو کھڑے ہونا ہوگا، اس ملک کے لیے، عوام کے لیے، قوم کے لیے اور اپنے کارکنوں کے لیے. ورنہ آپ کے پاس اب کوئی راستہ نہیں ہے. جو سازش ہونی تھی وہ 22 اگست کو ہو چکی، اور آپ کے اپنے لوگوں نے آپ کے ساتھ کی ہے. اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا. خدا حافظ.